أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم في الرحمن الرحيم. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. نماز کی اہمیت اور اس کی فضیلت اور ترک نماز کے سلسلے میں جو وعیدیں آئی ہیں، اس کے متعلق گزشتہ چند خطبات سے سلسلہ جاری و ساری تھا گفتگو کا، اسی تسلسل میں قرآن پاک کی جو آیت کریمہ پڑھی گئی ہیں، رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے: بس وائل بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو نمازوں سے سستی برتتے ہیں، نمازوں کو بھولے ہوئے ہیں. الذین هم یراءون، اور جو دکھاوا کرتے ہیں اور معمولی سی برتنے کی چیزوں کو بھی بخالت اور کنجوسی سے روکتے ہیں. ترک نماز، نماز چھوڑنے کے حوالے سے گزشتہ بھی جو وعیدیں قرآن پاک کی آیات کریمہ اور احادیث نبویہ علی صاحب الصلاۃ والتسلیم میں آئی ہیں، چند وعیدوں کو ذکر کیا گیا ہے. سب سے سخترین جو وعید کلام پاک کی آیت کریمہ میں کہ بے نمازی جہنمی جب جہنم میں ڈالے جائیں گے تو جہنم میں ڈالے جانے کے سبب کو، اس کی وجہ کو جب ان سے پوچھا جائے گا ما سلککم فی سقر، کہ جہنم میں کس چیز نے تمہیں دھکیلا ہے، کس چیز نے تمہیں جہنم میں ڈالا ہے، تمہارے جہنمی بننے کی وجہ کیا ہوئی ہے، اس پر وہ جواب دیں گے قالوا لم نکو من المصلین. جہنمی جواب دیں گے کہ ہمارے جہنم میں آنے کا سبب بننے والی جو چیز ہے وہ ہمارا بے نمازی ہونا ہے. یہ شدید ترین وعید قرآن پاک کی آیت کریمہ میں خود آئی ہے. احادیث شریفہ میں اس کی تفصیلات بھی بیان کی گئی ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ترک نماز کے حوالے سے جو نماز ترک کرتا ہے جان بوجھ کر، اس کے تعلق سے جن کلمات کو استعمال فرمایا ہے، فرائض میں رب تبارک و تعالیٰ کے جو حقوق بندے پر ہیں ان فرائض میں
نماز اہم الفرائض ہے، تمام فرائض میں سب سے اہم ترین فریضہ، چنانچہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اہم ترین فریضے کے ترک کرنے پر اس شخص کو فقد کفر کے لفظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر۔ یہ حدیث عمومی طور پر ہر عام و خاص کو یاد ہوتی ہے کہ جس نے نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ ڈالا تو تحقیق اس نے کفر کیا ہے، کافروں جیسا عمل کیا ہے۔ محدثین اور شارحین حدیث نے اس کی شرح یوں بیان فرمائی کہ نماز کو جان بوجھ کر چھوڑنا، اس کا مطلب نماز کے چھوڑنے کو جائز سمجھ کر چھوڑا ہے تو یقیناً وہ کافر ہو جاتا ہے، کیونکہ فرضیت نماز کا منکر ہوا، نماز کی فرضیت کا ماننا ایمان کا حصہ ہے اور نماز کی ادائیگی یہ فرائض میں سے ہے، لیکن نماز کو فرض ماننا یہ ایمانیات میں سے ہے۔ تو نماز کے چھوڑنے کو جائز سمجھ کر جو چھوڑا یقیناً وہ کافر ہو جاتا ہے۔ اگر نماز کے چھوڑنے کو جائز سمجھا گرچہ کہ وہ نماز پڑھتا بھی رہا، لیکن نماز کے چھوڑنے کو جائز سمجھا تب بھی وہ نماز پڑھنے کے باوجود بھی کافر ہو جاتا ہے، کیونکہ اس نے دین کی اہم ترین ضرورت جو نماز پر جگانا کی فرضیت کا ماننا ہے، فرض کو فرض ماننا اور حرام کو حرام ماننا، یہ ایمانیات میں سے ہے بندے کے، چنانچہ فرضیت نماز کا منکر کافر ہو جاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، کہ جس نے نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ ڈالا تو تحقیق وہ کفر اختیار کیا ہے۔ بہرکہ بڑی سخت ترین وعیدیں احادیث شریفہ میں آئی ہیں، امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مکاشفۃ القلوب میں لکھا ہے کہ کل قیامت کے دن، بے نمازی کل قیامت کے دن جب لایا جائے گا تو اس کی پیشانی پر یہ لکھا رہے گا کہ یہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہے اور اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کو جس طرح سے دنیا میں ترک کیا، اللہ کے حق کو چھوڑا ہے، آج اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے وہ اسی طرح سے دور کر دیا جائے گا۔ حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بے نمازی کے متعلق جو وعید ارشاد فرمائے ہیں اس کو ایک روایت میں 15 وعیدوں کو جمع کیا گیا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے نمازی کی جو محرومی ہے نہ صرف آخرت کی محرومی بلکہ بے نمازی دنیا میں بھی محرومی اور بدبختی کا اور ذلت و رسوائی کا سامنا کرتا ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ دنیا میں مرنے سے پہلے اس کو 6 قسم کے عذاب کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مرتے وقت 3 طرح کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کے سبب سے اسے محرومیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور قبر میں 3 طرح کی تکالیف اور اذیتوں کا اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو پھر کل قیامت کے دن اٹھائے جانے کے بعد مزید 3 طرح کی اذیتیں اور تکالیف کا اسے سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب اس میں تفصیلات آئی ہے اس طرح سے گویا جملہ 15 مصیبتیں اس پر جو آتی ہیں ان 15 میں سے 6 مصیبتیں دنیا میں اس کا اس کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔
قومی طور پر انسان اپنی دنیا کو بہتر کرنے کے لیے اور دنیا کی آسائشیں راحتیں یکجا کرنے کے لیے اکٹھا کرنے کے لیے جمع کرنے کے لیے تبادلہ کرتا ہے، اسی کے حصول کے لیے اللہ سے غافل ہوتا ہے، اللہ کے حقوق کو پامال کرتا ہے۔ جس طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان میں نے عرض کیا تھا کہ بے نمازی کو حضور نے تین کیٹیگریز بیان فرمائی ہے کہ وہ یہی وجوہات ہوتی ہیں جس کی بنا پر انسان ان کاموں میں لگ جاتا ہے جو دنیا کے امور دنیا کے کام ہیں، جس سے وہ اللہ سے غفلت برتتا ہے، اللہ کے حقوق کو پامال کرتا ہے۔ اللہ کے حقوق میں سب سے اہم ترین حق وہ نماز کی ادائیگی کا حق ہے جو اہم الفرائض بتایا گیا ہے۔ جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ بے نمازی کا جو حشر ہوگا کل قیامت کے دن، جہاں پر اللہ اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرنے والوں کے لیے رب تبارک و تعالیٰ نے یہ عظیم خوشخبری سنائی، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ رب تبارک و تعالیٰ کے فرمان ان لوگوں کے لیے جو اپنی زندگیوں کو ایمان اور اعمال صالحہ سے آراستہ کر کر اللہ عز و جل اور اس کی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کا بٹا اپنے گلے میں ڈال کر اس کی اطاعت و فرما برداری میں اللہ کی بندگی میں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں اپنی زندگی کو گزار ڈالتے ہیں تو فرمایا کہ اولئک، یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن پر انعام فرمایا ہے، ان کا حشر کل قیامت کے دن مع الذین انعم اللہ علیہم ان کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ رب العزت کا انعام و اکرام ہوا، جو انبیاء علیہ السلام ہے، نبیین ہے۔ یہ کل بروز قیامت ان کا حشر جو ہوگا، ان کا حشر ہوگا تو فرمایا کہ نبیین ہے، انبیاء علیہ السلام، صدیقین ہے، نبوت کے بعد کا جو مرتبہ ہے مرتبہ صدیقیت ہے، والشہداء والصالحین شہداء ہے اور اولیاء اکرام اور صالحین اور نیک بندے ہیں، ان کے ساتھ ان خوش نصیبوں کا حشر ہوگا جو اللہ عز و جل کی بندگی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرمانبرداری میں اپنی زندگی گزار ڈالتے ہیں۔ اسی طرح مخصوص طور پر بے نمازی کو کوٹ کر کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے نمازی کا جو حشر ہوگا وہ فرعون کے ساتھ، حامان کے ساتھ اور قارون حامان کے ساتھ اور عبی بن خلف کے ساتھ، یہ تین طرح کے قابل نظر بند لوگ جو کفر میں، ایک کفر میں ان کا اپنا ایک مقام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی سے جو حصہ انہوں نے پایا ہے ان کے ساتھ ان کا حشر ہوگا۔ تو اس میں وہ باتیں بیان کی گئی ہیں کہ انسان گویا انسان دولت جو دنیا کی جمع کرنے کے لیے یا کہ کسی عہدے اور منصب پر فائز ہو کر، کسی منصب اور کسی عہدے پر فائز ہو کر انسان دنیا کے کاموں میں ایسے مگن ہو جاتا ہے کہ پھر اللہ کے حقوق کو پامال کرتا ہے، فرائض کی ادائیگی کے سلسلے میں بھی کوتاہیاں شروع ہوتی ہیں، نمازوں سے غفلت برتتا ہے، یہ یا پھر باضابطہ طور پر کوئی حاکم وقت بن جائے، وہ بادشاہ بن جائے تو پھر اس کی بادشاہت اللہ کے ذکر اور اللہ کی عبادتوں کی ادائیگی میں رکاوٹ بنتی ہیں، تو یہ ایک وجہ بنتی ہے۔ ایک وجہ انسان کاروبار زندگی میں مصروف ہوتا ہے، زندگی کے کاروبار میں، بزنس میں، تجارتوں میں مشغولیت اور مصروفیت کی بنا پر رات دیر تک مصروفیت، دن کی مصروفیات، پھر یہ سب اس طرح سے کاروباری مصروفیات کی بنا پر نمازوں کے ترک ہونے کا، چھوٹنے کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے، تو یہ تین طرح کے تینوں کیٹیگریز کے لوگوں کو بیان کر دیا گیا۔ فرعون کے ساتھ وہ یعنی حکومتی مصروفیات میں بادشاہ،
بحیثیت بادشاہ وہ ہو, وہ مرتبہ اسے حاصل ہو جائے تو پھر نمازیں اس کی بنا پر, اس کی نمازیں جب چھوٹی ہیں تو ایسا ہوگا حشر فرعون جیسے کے ساتھ ہوگا. تو پھر حامان وزارت میں مصروفیت, دنیاوی کسی عہدے اور منصب پر فائز ہونے کی بنا پر جو مصروفیت ہوتی ہے تو وہ حامان کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. پھر کاروبار زندگی دنیاوی تجارت میں اور کاروبار میں بزنس میں مصروفیت کی بنا پر جو دنیا حاصل کرنے کے پیچھے لگ کر نمازوں کو ترک کرتا ہے, بے نمازی بنتا ہے, تو اس کا حشر عبید بن خلف اس زہرت و رسوائی کو پانے والے ان ذلیل ترین کافروں میں ان کا حشر کیا جائے گا, ان کا حشر ان کے ساتھ ہوگا. جس طرح سے ایمان اور اعمال صالحہ کی بنا پر رب تبارک و تعالیٰ نے انبیاء صدیقین اور شہداء اور صالحین کا تذکرہ فرمایا کہ ان کا حشر تو ان کے ساتھ ہوگا, تو پھر ان بے نمازیوں کو بطور خاص کوٹ کر کر فرمایا کہ بے نمازیوں کا حشر ان کفار کے ساتھ میں کیا جائے گا. اتنی قابل غضب بات ہے, اللہ اکبر. تو دنیا میں جو رسوائیاں, جو مسائل, جو مصیبتیں, جو آفتیں بے نمازی کو جن کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ان میں ایک تو اس کی عمر سے برکت ختم کر دی جاتی ہے, عمر سے برکت ختم ہو جاتی ہے, اس کے چہرے سے صالحین کی جو علامت اور نشانی ہوتی ہے, جو نور صالحین کے چہروں پر جو نور ہوتا ہے اس نور سے وہ محروم کر دیا جاتا ہے, نیک لوگوں کی دعاؤں سے اس کا حصہ ختم کر دیا جاتا ہے, صالحین کی دعائیں اس کو نہیں ملتی. پھر اسی طرح سے جو اہم ترین جو مصائب بے نمازی کو جن کا سامنا کرنا پڑتا ہے, مرتے وقت کی کیفیات بیان کی گئی ہیں کہ مرنے سے پہلے وہ دنیا میں جیتے جی بھی ذلت اور رسوائی اس کے حصے میں آئے گی, تو مرتے وقت بھی یہ کیفیت بیان کی گئی کہ وہ ذلیل ہو کر, ذلیل اور رسوا ہو کر دنیا سے رخصت ہوگا. دنیا سے جانے سے پہلے ذلت اور رسوائی اس کے حصے میں آئے گی, اور پھر ساتھ ساتھ بھوکا اور پیاسا ایسا مرے گا ہو کہ پیاس کی شدت کی کیفیت یہ بیان کی گئی ہے کہ اتنی شدید ترین پیاس اس کو محسوس ہوگی کہ سات سمندر پانی بھی اگر اس کو پلا دیا جائے تو اس کی پیاس بجھنے والی نہیں ہوگی. ایسی شدید ترین پیاس میں بڑی تکلیف اور بڑی اذیت ہے, وہ بڑی مصیبت ہے وہ, تو ایسی شدید ترین پیاس کی شدت میں وہ مبتلا ہوگا, قبر میں جائے گا, قبر میں جہاں پر دیگر اس کو مصائب کا سامنا کرنا پڑے گا. ان میں سے اہم ترین یہ بات بھی بتائی گئی کہ اس پر ایک اژدہا صرف بے نمازی کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے نمازی کے تعلق سے فرمایا کہ قبر میں اس پر ایک ایسا اژدہا مسلط کر دیا جائے گا جس کو الشجاع الاقرع یعنی گنجا سام, گنجا اژدہا, اس کو شجاع بولتے ہیں اژدہے کو, اقرع گنجا, تو وہ خود باضابطہ طور پر اس کو مخاطب کر کر, بے نمازی کو قبر میں مخاطب کر کر, اس کو ایڈریس کر کر وہ خود بولے گا انا الشجاع الاقرع کہ میں گنجا اژدہا ہوں جو تجھ پر مسلط کیا گیا ہوں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے. اور اس کی کیفیت بیان کی گئی ہے کہ اس کی آنکھیں آگ کی ہوگی, آنکھیں آگ کی ہوگی, اور بتایا گیا کہ اس کو اس کے ناخن ہوں گے, ناخن لوہے کے ناخن ہوں گے. پھر ان کی مسافت بھی بیان کی گئی حدیث پاک میں کہ ایک مہینے کی مسافت, اتنے دراز ناخن,
اس اجدہے کے ہوں گے کہ وہ مسلط کیا جائے گا اور پھر اتنا قوی اور اتنا ہیکل ہوگا کہ اس کے ناخنوں کی مسافت خود اتنی طویل بتائی گئی کہ ایک مہینے کی مسافت اس کی ناخنوں کی مسافت اتنے طویل ناخن ہوں گے, لوہے کے ناخن ہوں گے. پھر وہ اس بے نوازی کو قبر میں ڈسے گا, جیسے ہی وہ ڈنک مارے گا تو بے نوازی زمین کے اندر قبر میں زمین کے اندر وہ ڈھنس جائے گا. زمین میں ڈھنسنے کے بعد ایک مرتبہ کر دیا معاملہ ختم نہیں ہوا, بلکہ وہ اس سے بار بار یہ کہتا رہے گا کہ انا شجاع الاقوام, میں گنجا صاحب ہوں, میں گنجا صاحب ہوں, میں اللہ کی طرف سے تجھ پر مسلط کیا گیا ہوں. پھر وہ اپنے ان ناخنوں سے زمین کو کھروچ کر اسے زمین کے باہر نکالے گا اور پھر اسے ڈنک مارے گا, ڈسے گا, پھر وہ زمین کے اندر چلا جائے گا. یہ سلسلہ نماز فجر کی چھوڑنے کی بنا پر وقت فجر اسے مارے گا تو پھر وہ زمین کے اندر جائے گا, پھر واپس نکالے گا, پھر نماز ظہر چھوڑنے کی بنا پر اسے ڈکیل ڈسے گا, ڈنک مارے گا تو پھر وہ زمین کے اندر جائے گا, پھر اسے عصر چھوڑنے پر اسی طرح سے, پھر مغرب اور عشاء چھوڑنے پر اس طرح سے گویا راؤنڈ کلاک اس پر عذاب قبر مسلط کر دیا جائے. اللہ اکبر, یہ بے نمازی کے ساتھ قبر میں ہونے والی جو کیفیت, یہ سلسلہ پھر ایک وقت کے لیے نہیں بلکہ زندگی تمام اس کا یہ مشغلہ نمازوں کے چھوڑنے کا سلسلہ جاری و ساری تھا تو پھر قیامت قائم ہونے تک برزخی زندگی بندے کی چلنے والی ہے. یہ دنیاوی زندگی, یہ عارضی زندگی بالکل یہ طور پر اس زندگی برزخ اور آخرت کی زندگی کے مقابلے میں یہ زندگی کوئی حیثیت نہیں رکھتی, اس کے مقابلے میں یہ زندگی کا کوئی تناسب ہی نہیں ہے, کسی طرح کا کوئی کمپیریشن کر ہی نہیں سکتے. اتنی مختصر سی زندگی, جس زندگی کو ہم اسی زندگی کو ہم حقیقی زندگی تصور کرتے ہوئے اور اسی زندگی کو اپنے پیش نظر رکھ کر اسی کے لیے اسی کو بہتر بنا دیں, اسی کو آسائش اور آلائش اور نعمتوں سے بھرنے کے لیے ہم گویا پوری اپنی توجہ اور پوری محنت اور جستجو لگا دیتے ہیں, جو زندگی آخرت کی زندگی کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک انتہائی بلیغ مثال کے ذریعے سے اس زندگی کی حقیقت اور پائیداری اور اس کی مدت کو بیان فرمایا کہ کتنی ہوتی ہے. فرمایا کہ سمندر میں سوئی کو سمندر میں ڈبویا جائے, پھر سوئی کو یا انگلی کو سمندر میں ڈبویا جائے پھر باہر نکالا جائے تو پھر جو پانی اس سے جو ٹپکنے والا جو پانی ہے, انگلی کو جو پانی رہتا ہے یا سوئی کے ناکے کو جو پانی رہتا ہے اس کی مقدار سمندر کے مقابلے میں کتنی ہوتی ہے. سمندر کتنا وسیع اور بڑا ہے, پانی کتنا سمندر کی اس کے مقابلے میں وہ جو انگلی ڈھو کر نکالنے پر جتنی مقدار انگلی کو ہے پانی کی, بس اسی طرح سے جو سمندر ہے وہ آخرت کی زندگی ہے, اور جو انگلی کو لگا ہوا جو کچھ پانی ہے ڈھو کر نکالنے کے بعد بس وہ دنیاوی زندگی ہے. دنیاوی زندگی بس اتنی مختصر آخرت کی زندگی کے مقابلے, برزخی زندگی بھی آخرت کی زندگی کی پہلی منزل ہے. آخرت کی زندگی کی پہلی منزل برزخی زندگی ہے. دنیا انسان دنیا سے گزر جاتا ہے تو گویا اس کی برزخ قائم ہو جاتی ہے, آخرت کی منزل پر وہ قدم رکھ لیا, اور آخرت کی منزل میں سے پہلی منزل قبر کی منزل برزخ کی منزل ہوتی ہے, برزخ کی منزل ہوتی ہے. تو یہ برزخی زندگی کا جو تسلسل رہتا ہے انسان دنیا سے جب گزرا, آج نہیں کل نہیں برسوں, موت تو آنی ہی ہے, موت آنے کے بعد میں جو انسان کو عالم برزخ منتقل
تقسیم کیا جاتا ہے ہم دنیا والوں کے لیے، زمین پر اوپر رہنے والوں کے لیے تو محض جو احکام ہیں وہ تو محض دو گز گڑا کھڑ کر انسان کی مسافت کے برابر وہ اس کو زمین میں اتار دیتے ہیں، زمین میں اتار دیتے ہیں. تو اوپر والوں کے لیے محسوس کی جانے والی قبر تو وہی ہے جو محض دو گز کا گڑا جو کھڑ ہو جا گیا جس میں میت کو دفنایا گیا ہے، ان کے لیے تو قبر نظر آنے والی وہی ہے. لیکن جو قبر میں مدفون ہوتا ہے جسے دفن کر دیا جاتا ہے اس کے لیے وہ ایک عالم ہے، وہ ایک عالم ہے. محض دو گز کا گڑا قبر بس وہی اس کی گویا مکان نہیں بلکہ وہ ایک عالم اس کے لیے برپا کر دیا جاتا ہے، وہ عالم برزخ ہوتا ہے. ظاہری طور پر کوئی کیفیتیں آپ کو قبر کے اوپر محسوس نہیں ہوتی، وہ ایک غیب عالم ہے جو انسانی نظروں سے پوشیدہ رکھ دیا گیا ہے، وہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. وہ ایک عالم ہے، قبر کا دبانا ہے، قبر دبوچ دیتی ہے، یہ سب یہ ظاہری طور پر تھوڑی محسوس ہوتا ہے. اور ضبط قبر وہ لازم و ضروری ہے، ہر کسی کو قبر دبوچ دیتی ہے، قبر ہر کسی کو دبوچ دیتی ہے. بے نمازی کے تعلق سے بھی خصوصی طور پر وہ آیا ہے جو اس پر مسلط ہونے والی جو مصیبت قبر میں ہے اس میں سے ایک یہ مصیبت بھی ہے کہ اس کی قبر اس کو اس انداز سے دبوچے گی کہ اس کی مسلیاں آپس میں مل جائیں گی، آپس میں اس کی مسلیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی. جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیفیت بیان فرمائی ہے جب قبر دباتی ہے، قبر جب دباتی ہے مرنے والے کو، اس میں دفن کیے جانے والے کو، تو پھر کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ جو مسلیاں ہوتی ہیں آپس میں ایسے مل جائیں گی. قبر ایسی دباتی ہے، قبر قبر دباتی یہ مسلم، یہ حقیقت ہے، احادیث صحیحہ سے ثابت ہے، ضبط ہے قبر، قبر کا دبانا. لیکن کیا اوپر محسوس کیا جا سکتا ہے؟ نہیں. قبر میں جس طرح سے احادیث شریفہ میں تفصیلات آئی ہیں، جنت کی کھڑکی کھلتی ہے بند ہوتی ہے، جہنم کی کھڑکی کھلتی ہے بند ہوتی ہے، یعنی کچھ حصہ کھولا جاتا ہے، پھر یہ سب کیفیات کیا ظاہر میں محسوس ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. جو قبر اوپر جیسے آپ نے دیکھی، جیسے دفن کیا، مٹی ڈالا آپ نے، پھول ڈالا آپ نے، جی جو کہ تو ایسا مقام وہ ظاہری طور پر ظاہری دنیا والوں کو نظر آنے والی وہی کیفیت ہے، وہ اللہ کے رازوں میں سے راز، وہ غیب ہے، وہ غیب کا عالم ہے جو مرنے والے پر جو بیتتا ہے. اسے من مات فقط قامت قیامتہ، جو مر گیا جسے موت آ گئی اس کی قیامت قائم ہو گئی. اب جو قیامت قائم آنے ہونے والی ہے اجتماعی طور پر ساری دنیا پر، وہ جب سور پھونکا جائے گا جب قائم ہوگی، لیکن وہ قائم ہونے والی قیامت تو جب قائم ہوگی، لیکن جو انسان دنیا سے جو کوئی جب بھی گزر گیا، جب بھی دنیا سے گزرا، جب بھی وہ اسے موت آئی، وہ اس کی قیامت قائم ہو گئی، اس کی قیامت قائم ہو گئی. یہ کیفیت بہتر. یہ اور بات ہے کہ جہاں پر ضبط قبر تو ہر کسی کے لیے لازم و ضروری ہے، جس طرح سے پھول سراغ سے گزرنا بھی ہر کسی کے لیے لازم و ضروری ہے. وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ تم میں سے ہر کسی کو اس سے گزرنا ہے. جس طرح سے پھول سراغ سے گزرنے کی کیفیتیں جدا جدا ہوگی، ضبط قبر قبر کا دبانے کا بھی جب مرحلہ ہوگا ہر کے لیے وہ جدا ہے، ہر کے لیے جدا ہے. اس راستے جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پانے والے وہ نیک بندے وہ صالحین، ان کی کیفیات یہ ہوگی جو جنہوں نے اپنی زندگی کو اللہ کی رضا کے مطابق، اللہ کی خوشنودی کے مطابق گزار دیا، کہ محض ایک بجلی کے کڑاکے کی طرح ایک لمحے میں چشم زدن میں وہ 20,000 سال کا راستہ طے کر کر جنت میں چلے جائیں گے. ایک بجلی کا کڑاکا جیسے ہوگا وہ گزر جائے گی، پھر سراغ سے گزرنے والے، پھر جو ہوگا جو اپنی زندگی میں دیکھیوں سے محروم ہوگا اللہ کی رضا پا نہ سکا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی سے محروم رہا، وہ کیا کر کیا چل پا سکتا ہے؟ تلوار سے زیادہ باریک
वो रास्ता कदम क्या रख सकता, उंगली रखने कर सकते, बस कटेगा जहन्नम के नीचे, जहन्नम तैरती हुई जहन्नम में गिरता जाएगा, जहन्नम में गिरता जाएगा। यही है कुछ की कैफियत ये कि बस एक बिजली के कड़ाके की तरह वो गुजर जाए। कौर का जो दबाना है वो इसी तरह जिस तरह से अमूमी कैफियत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान करवाई कैसे कि जिस तरह से आपस में मरने वाले के मैयत की उसकी फसलियां आपस में ऐसे मिल जाएंगी आपस में, और फिर जिनकी जुदा कैसी याद होती है, कब्र तो दबाएगी जरूर लेकिन वो महसूस कैसे करेंगे। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस तरह से एक माँ बड़ी मोहब्बत और शफ़क़त के साथ अपने शीरखार को अपने गोद में लेकर दबाती है, अपने शीरखार दूध पीते बच्चे को माँ बड़ी मोहब्बत और शफ़क़त के साथ अपने गोद में लेकर जब दबाती है, रोने वाले बच्चे को भी ऐसे सुकून मिल जाता है कि उसका रोना खत्म हो जाता है, वो खामोश हो जाता है। ऐसे अल्लाह के नेक बंदे होंगे, कब्र तो दबाएगी हर किसी को जरूर लेकिन वो ऐसे महसूस करेंगे कब्र के दबाने की कैफियत को कि एक माँ बड़ी शफ़क़त और मोहब्बत के साथ अपने आगोश में लेकर बच्चे को दबाती है। बेनमाजी के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो कब्र उसको इतनी सख्ती के साथ दबाएगी कि उसकी फसलियां आपस में यूं मिल जाएगी। हालत बरज़ख की कैफियत नमाजी पर जो अशुजाल अकरा गंजा सांप और अजदार मुसल्लत कर दिया जाएगा वो इस तरह से वो दिन और रात तमाम का उसका मशगला यही होगा कि इस अजाब कब्र में वो मुसल्लत कर दिया जाएगा कि उसे डंग मारता रहेगा, जमीन में वो धंसता रहेगा, फिर अपने नाखूनों से जमीन चीर कर उसे बाहर निकालेगा और यही कहता जाएगा कि अशुजाल अकरा मैं गंजा अजदहा हूं जो अल्लाह की तरफ से तुझ पर मुसल्लत किया गया। अल्लाहु समद, ये ऐसी महरूमियत और रहमत नसीबी और ऐसे मसाइल बेनमाजी पर मुसल्लत कर दिए जाते हैं। हजरत गिरामी तबारक नमाजों में सुस्ती करने वाले के ताल्लुक से ये फरमाया कि बेनमाजी में जो कहूँ नमाजों में सुस्ती करने वाला, काहली करने वाला, उसके ताल्लुक से खुद ये बातें ये मसाइल बयान किए गए हैं। तो फिर मुकम्मल तौर पर जो बेनमाजी होता है, बेनमाजी जो होता है उस पर जो मसाइल मुसल्लत होंगे उसका कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। ये जो मसाइल बयान किए गए नमाजों में सुस्ती करने वाले के ताल्लुक से, नमाजों में सुधाए बधाए कभी पढ़ लिया, पढ़ी जाने वाली नमाजों को भी सुस्ती से अदा किया, काहली से अदा किया, अरकान को सही तौर पर नमाज के अदा नहीं किया, ये सारी चीजें नमाजों में सुस्ती और काहली करने वालों के ताल्लुक से, तो नमाजों में सुस्ती करने वालों के ताल्लुक से ये मसाइल का तज़किरा है। बिल्कुल तौर पर सिरे से जो नमाजें छोड़ने वाले हैं उनके मसाइल को कोई बयान नहीं किया जा सकता। चुनाचे कुरान करीम की जो आयत करीमा मैंने पढ़ी फवैलुल लिल मुसल्लिन, यहां पर भी रब तबारक व तआला ने नमाज के छोड़ने वालों के लिए नहीं फरमाया, मुसल्लिन के लिए फरमाया। मुसल्ली मुसल्ली की जगह मुसल्लून, मुसल्लिन हालत रफाई और हालत नसबी और हालत तसली में ये मुसल्लिन इस्तेमाल होता है, ये मुसल्लिन उसी की जगह है मुसल्ली की जगह। नमाज छोड़ने वालों के लिए, नमाज पढ़ने उन नमाज पढ़ने वालों के लिए वैल है, उन नमाजियों के लिए वैल है, तबाही और बर्बादी है, ये जहन्नम का वो खड्डा वैल है जिससे रोजाना जहन्नम खुद 70 मरतबा पनाह मांगती है, वैल है उन नमाजियों के लिए जो अपने नमाजों से सुस्ती करते हैं, नमाजों को भूले बैठे। बेनमाजियों के ताल्लुक से आई है नमाज, अल्लाह तबारक व तआला के क़ुर्ब का ज़रिया, अल्लाह के रज़ा और खुशनुदी का ज़रिया है। सजदा वो है बंदे की इबादतों और बंदे के अदाओं में से वो अदा है कि बंदा अपने रब का अपने मौला का क़ुर्ब पा सकता है। बस जो मुक़तलिम के ज़रिए से रब ने हुक्म फरमाया कि सजदा करो अपने रब के करीब हो जाओ, रब का
کی رضا بھی ملتی ہے، اللہ کی محبوبیت کا مقام بھی ملتا ہے، اللہ کا تقرب بھی حاصل ہوتا ہے، اللہ کی رضا بھی حاصل ہوتی ہے سجدے کے ذریعے سے، نمازوں کے ذریعے سے۔ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو تین باتیں بیان فرمائی ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب کر دی گئی ہے، پسندیدہ کر دی گئی ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوشبو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تمہاری دنیا سے مجھ کو پسند کر دی گئی ہے، تمہاری دنیا سے مجھے تین چیزیں پسند کر دی گئی ہے، تبارک و تعالیٰ کی طرف سے محبوب کر دی گئی ہے، خوشبو والنساء اور میری ازواج مطہرات، میری ازواج مطہرات خوشبو، اور فرمایا وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھتی گئی، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے۔ یقیناً نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کا دم بھرنے والا، آقا کریم سے محبت کا دم بھرنے والا کون ایسا محروم اور بد نصیب ہوگا؟ ہر کوئی کلمہ پڑھنے والا آقا کریم سے محبت کی بات کرتا ہے، محبت کا دم بھرتا ہے، محبت رکھتا ہے، تو پھر کیا اس پر حق نہیں بنتا؟ کیا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا کہ وہ نمازوں کا اہتمام کرے؟ آقا کریم کی آنکھوں کی ٹھنڈک اس میں رکھ دی گئی ہے۔ ایسا اہم ترین فریضہ کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ارشاد فرما دیا کہ کل قیامت کے دن قبر میں جو سوالات ہوں گے بندے سے وہ ایمان کے تعلق سے ہوں گے، کسی عمل کا سوال قبر میں کسی عمل کا سوال نہیں ہے، کسی بھی عمل کا سوال نہیں ہے، کسی بھی عمل کا سوال نہیں ہے، صرف ایمان کے تعلق سے سوال ہوگا، قبر میں سوالات ہوں گے۔ من ربوں کا بھی ہے تو ایمان کے تعلق سے ہے، ماں دینوں کا بھی ہے تو ایمان ہی کے تعلق سے سوال ہے۔ ماں کنت تقول فی ہذا الرجل، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طرف زیبا دکھایا جائے گا، پوچھا جائے گا کیا کہا کرتا تھا ان شخصیت کے بارے میں، ایمان ہی کے متعلق سوال ہے۔ محض یہی تین سوالات اور ان کے جوابات ہے، قیامت کے دن جو سوالات کا سلسلہ شروع ہوگا تو فرمایا کہ سب سے پہلے کل بروز قیامت جس عمل کے اور جس چیز کے تعلق سے سوال ہوگا وہ ہے الصلاۃ، نماز۔ تو روزے محشر کے جام اداس بوت اولی پرسش نماز ہوگا، محشر کا دن انتہائی گراوار ہوگا، سخت ترین دن ہوگا، لیکن یہ بات بھی یاد رکھو کہ اس دن سب سے پہلی پرسش جو ہوگی نماز ہی کے متعلق ہوگی، نماز۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، نماز کا اپنے اہل کو گھر والوں کو بھی حکم دو اور خود بھی اس پر مضبوطی سے جمع رہو۔ رب تبارک و تعالیٰ نے توفیق خیر عطا کر